अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों, कैसे हैं आपके? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हमारी खुशनसीबी है कि हमारे साथ शुबा निज़ामत कोर्सेज़ के कायद क़िबला अल्लामा अ, महमूद मसूद साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं। तो वो आज हमें बताएंगे कि मराकज़ इल्म की ज़रूरत व अहमियत और मुस्तवी माशरे के क़याम के लिए इसकी कितनी ज़रूरत है, क्या इसकी अहमियत है और अफादियत है, इसकी अफादियत के मतलब बताएंगे। तो इस सिलसिले में मुल्क भर में शहर शहर गांव-गांव जगह-जगह ट्रेनिंग कैंप हो रहे हैं, मराकज़ इल्म के ट्रेनिंग कैंप्स हो रहे हैं मुअल्लिमीन के लिए, मुंतज़मीन के लिए और कारकुनान के लिए कि उस क्लास को चलाना कैसे है, उसका निसाब के में ब्रीफ करेंगे मोहतरम अल्लामा महमूद मसूद साहब। माशाल्लाह। तो अस्सलाम जी। आज आपसे रिक्वेस्ट है कि आज 3 बजे साहब मेरे जहाल शाहपुरा चौक सियालकोट में मराकज़ इल्म की ट्रेनिंग चल गया, करें आप बात। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। यह है आपका, आपके घर का, आपके बच्चों का कि आप लोग हमेशा मेज़बान बनते हैं तहरीक मिनहाजुल कुरान के मरकज़ से तशरीफ़। जी तो मुसलसल आप राब्ते में थे और यकीनन अहले सियालकोट अहले मोहब्बत हैं और मोहतरम हाफ़िज़ एहतिशाम महमूद साहिब जो कि ज़िली नाज़िम जो है ना वो दोबारा मुंतखब हुए हैं, और इसी तरह मोहतरमुल मकाम जनाब क्या नाम है उनका जो सदर बने हैं, हाफ़िज़ एहतिशाम साहब सदर और शहजाद रऊफ़ साहब मोहतरम शहजाद रऊफ़ साहब सदर बने हैं, तो ये नाज़िम बने हैं। तो ये ज़िली इंतज़ामिया को भी बहुत बहुत मुबारकबाद, और जो मैनेजमेंट है कि इन्होंने बहुत खूबसूरत प्रोग्राम का यकीनन अरेंज किया है। निज़ामते कोर्सेज़ जैसा कि आपके इल्म में है कि मुसलसल ईद के बाद से सफ़र में है, और हमने पूरे पाकिस्तान में ट्रेनिंग कैंप्स कराची से लेकर खैबर तक वो मैनेज किए हैं, और बिहम्दिल्लाह ताला अभी 3 दिन पहले हम हज़ारा ज़ोन से मोहतरम अल्लामा जावेदुल कादरी साहब की मेज़बानी में बहुत खूबसूरत और बहुत शानदार ट्रेनिंग कैंप्स जो हैं वो वहाँ पे मुनक़िद हुए हैं। तो सबसे पहली बात जो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा और आप लोगों को खुशखबरी देना चाहूँगा कि कल जैसा कि जेलम में भी एक कैंप हुआ, आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो सियालकोट में कैंप होने जा रहा है, ये इंतहाई तारीख़ी कैंप होगा इंशाअल्लाह। और इसमें मोहतरम सर हाफ़िज़ सईद रज़ा बगदादी साहिब, मोहतरम अल्लामा हसन महमूद जमाती साहिब और मोहतरम अल्लामा अहमद वहीद कादरी साहब भी शरीक हो रहे हैं। मैं तो ऑलरेडी शाहिद भाई के घर में पहुंच चुका हूं और रात का यहां मेहमान हूं, और इनकी मेहमान नवाजी से लुत्फ़अंदोज़ सियालकोट और डस्का की हदूद में तकरीबन दाखिल हो चुके हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो भी पहुंचने वाले हैं। और इसके अलावा अल्लामा हसन महमूद सरफराज कादरी साहब ने भी तशरीफ़ लाना था, और वो भी यकीनन हमारे साथ शरीक थे, लेकिन उनके वालिद गिरामी निहायत बीमार हैं और CMH हॉस्पिटल में दाखिल हैं सियालकोट में, तो वो बावजूद शरीक नहीं हो पाएंगे। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक जो है वो उनको जल्द अज़ जल्द शिफ़ा अता फ़रमाए, शिफ़ाए कामिल आजिल अता फ़रमाए। जैसा कि शाहिद भाई आपने पूछा है कि मराकज़ इल्म की क्या अहमियत है और उनकी अफादियत क्या है, ज़रूरत क्या है आज के दौर में, इस गैर गुज़रे दौर में, दौर फितन में, जबकि हर किसी को रोज़ी का मसला है, पेट का मसला है, उसकी रोज़ी पूरी नहीं हो रही, महंगाई अपने उरूज पर है। तो ये बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ आपके तवस्सुत से तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को कि जितनी भी इंसान की जो प्रॉब्लम्स हैं, मुश्किलात हैं, असल में उसकी जो जड़ है वो जहालत है। बेशक ऐसा ही है। उसकी जो जड़ है, रूट कॉज है, वो जहालत है। यूँ समझ लीजिए कि शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहिब ने उस रूट कॉज को डायग्नोज़ किया है, बुनियादी मर्ज़ को डायग्नोज़ किया है और उसका इलाज तब तजवीज़ किया है। वगरना हमारे यहाँ तो तसव्वुर ये है ना कि हम डायरेक्ट यानी दवाई लेते हैं, मेडिसन लेते हैं,
ہم ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں اور جا کر کہتے ہیں جی میڈیسن دے دیں مجھے، ڈاکٹر بھی میڈیسن دے دیتا ہے اور بظاہر اس کا آرام بھی آ جاتا ہے، لیکن وہ میڈیسن IMF کی تو ہو سکتی ہے، ورلڈ بینک کی تو ہو سکتی ہے، قرضہ تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کا بنیادی علاج نہیں ہے۔ وہ وقتی طور پر علاج تو ہو سکتا ہے، آپ کو آرام آ جائے، لیکن وہ مرض وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک کے لیے، ہماری امت مسلمہ کے لیے، اہل پاکستان کے لیے، اسلامیان پاکستان کے لیے ایک مرض بنتی جا رہی ہے، ایک لا علاج بیماری بنتی جا رہی ہے، بلکہ کینسر بنتا جا رہا ہے۔ جی جی وہ کینسر میں تبدیل ہوتی جا رہی ہے، جی چل رہی کینسر میں تبدیل ہوتی جا رہی ہے یہ بیماری۔ تو ضرورت اس امر کی تھی کہ اس کی جو علاج ہے اس کو پرفیکٹ کیا جائے۔ تو شیخ الاسلام چونکہ نبض شناس سے امت ہیں اور نباز امت ہیں، تو آپ نے اس مرض کا صحیح علاج دریافت کیا، اور وہ علاج یہ ہے، اب شاہد بھائی یہ بڑی اہم بات ہے جی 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 کہ علاج یہ ہے کہ اس امت کے افراد کا جو مرض ہے اس کو علم کے نور سے جو ہے وہ دور کیا جائے۔ بے شک بے شک اگر علم کا نور ہمارے سینوں میں جاگزی نہیں ہوتا اور علم کے ساتھ ہم لوگوں کو بریکٹ نہیں کرتے، تو پھر اس مرض کا کوئی علاج نہیں ہے۔ جوں جوں وقت گزرتا جا رہا ہے، ہم پہلے بھی جہالت کے آخری دہانے پر کھڑے ہیں۔ ہمارے ہاں سیاسی طور پر لوگ جاہل ہیں، دینی طور پر لوگ جاہل ہیں، پھر اس کے بعد اخلاقی طور پر لوگ جاہل ہیں، کریکٹرز کے حوالے سے لوگ جاہل ہیں، یعنی جہالت ہر سطح پر پھیلی ہوئی ہے، ہر سطح پر پھیلی ہوئی ہے۔ کسی کو کسی سے بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہے، اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ آپ دیکھتے ہیں شاید بھائی، جی جی جو کہ اس طرح بات کر رہے ہوتے ہیں کہ انسان حیران ہو جاتا ہے کہ یہ پڑھا لکھا ہے یا جاہل ہے۔ یعنی تعلیم، اس نے ڈگری تو کاغذ کی لے لی ہے، لیکن اس کے پاس علم نہیں ہے، اس کے پاس اخلاق نہیں ہے، اس کے پاس کردار نہیں ہے، اچھی سوچ نہیں ہے، اچھی فکر نہیں ہے، نظریہ نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، اس کے پاس یوں سمجھ لیجئے کہ انقلاب نہیں ہے، اس کے پاس تبدیلی لانے کا، تبدیل کرنے کا، اپنی حالت کو، اپنی کیفیت کو تبدیل کرنے کی ولنگ نہیں ہے، ول پاور نہیں ہے۔ تو یہ وہ سارے امراض ہیں کہ جن کی تشخیص نباز امت شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے کی، اور بحمد اللہ تعالی صرف تشخیص نہیں کی، اس کا علاج بھی دریافت کیا۔ بے شک اور علاج یہ دریافت کیا کہ ایک ایسا نصاب آپ نے جو ہے وہ ترتیب دیا ہے، جو کہ نصاب اب ہم لے کر ملک میں چلے ہیں، فیلڈ میں چلے ہیں، اور ملک پاکستان میں ابتدائی طور پر 25,000 مراکز علم کھولنے کا ایک فیصلہ کیا گیا ہے، ماشاء اللہ۔ اور یہ 25,000 مراکز علم 5 سال کے عرصے میں کھولنے ہیں، 5 سال کے عرصے میں۔ اور اس کے لیے ٹارگٹ یہ ہے کہ ہر یونین کونسل میں کم از کم ایک مرکز علم بنیادی طور پر ضرور کھولا جائے، ایک یونین کونسل میں۔ انشاءاللہ۔ اور اس کے لیے کوئی الگ سے کسی انفراسٹرکچر کی، الگ سے کسی بلڈنگ کی، الگ سے کسی عمارت کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ کا گھر اور آپ کی بیٹھک ہی مرکز علم بنے گی۔ زبردست۔ یعنی آپ کے لیے کوئی الگ سے آپ کو کوئی انفراسٹرکچر، کوئی بلڈنگ بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا گھر اور آپ کے گھر کی بیٹھک وہ بنے گی، اور اس میں مردوں کے لیے الگ اور خواتین کے لیے الگ الگ، مردوں کو مرد پڑھائیں گے، خواتین کو خواتین پڑھائیں گی۔ تو یہ جس کے گھر میں 7 لوگ کم از کم اکٹھے ہو جائیں، زیادہ سے زیادہ 20، 25، 30 اور 50 لوگ اکٹھے ہو جائیں، وہ شخص اہل ہے کہ مرکز علم کھولے۔ اور اس کے لیے آپ کو کوئی بہت زیادہ تگ و دو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ ہفتے کے اندر 1 دن کلاس ہونی ہے، صرف ہفتے میں 1 دن، جس میں آپ نے وہ لیکچر جو ہے وہ دینا ہے، اور وہ لیکچر بھی تیار شدہ ہے۔ اس کے اندر تجوید ہے، اس کے اندر ترجمہ ہے، ترجمہ و تفسیر ہے، اس کے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ ہے، اس کے اندر فقہ ہے، اس کے اندر اخلاقیات ہیں، اس کے اندر افکار ہے، اس کے اندر یوں سمجھ لیجئے کہ تمام وہ گوشے، اس کے اندر پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے، پورا پیکج ہے۔ پورا پیکج ہے۔ کمال۔ اگر اس کی مزید تفصیل آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو جیسا کہ شاہد بھائی نے بتایا کہ آج 3 بجے انشاءاللہ العزیز سیال کوٹ میں صاحب میرج ہال میں
ये कोई रोड शोड बता दें ताकि किसी शाहपुरा रोड, शाहपुरा रोड, शाहपुरा शाहपुरा चौक जो है ना, वहाँ पर ये साहिब मैरिज हाल है। तो वहाँ पर 3 बजे ये पूरा इसका तारुफ मोहतरम सर हाफिज़ सईद रज़ा बगदादी साहब पेश करेंगे और इसके फिर निसाब से भी गुजारा जाएगा। ज़बरदस्त। हम पढ़ाने का, पढ़ने का तरीका भी बताएंगे उसमें कि आप किस तरह इस मरकज़ इल्म को खोल सकते हैं और किस तरह क्लास होगी, आपकी क्लास में कौन कौन आ सकता है, कैसे खोलना है, पढ़ा कौन कौन सकता है, मुअल्लिम कौन कौन बन सकता है, मुअल्लिम या मुअल्लिमा कौन कौन बन सकते हैं। तो ये सारी की सारी तफसीलात अगर आप जानना चाहते हैं तो आज 3 बजे सियालकोट में साहिब मैरिज हाल में तशरीफ़ लाएँ और ये सारी तफसीलात आपको मिलेंगी इंशाअल्लाह। जी शायद भाई और कोई सवाल? अच्छा सर जी, सवाल एक जहन में आ रहा था कि हफ्ते में एक क्लास होगी 2 घंटे की, और ये कितना दुरानिया होगा इस कोर्स का जो शुरका होंगे, और हफ्ते बाद 2 घंटे की क्लास से क्या ये सिलेबस आसानी से कवर हो जाएगा? और वो जो शुरका क्लास के स्टूडेंट हैं, क्या वो हफ्ते बाद 2 घंटे की क्लास से वो सारी चीज़ें कंटिन्यू रख लेंगे? हाँ, ये बड़ा आपका ज़बरदस्त सवाल है। देखिए शायद भाई, लोगों के पास टाइम नहीं है जी। आप रोज़ाना की बुनियाद पर लोगों को बुला नहीं सकते। जी जी। अगर आपके पास वो किताब मौजूद है मराकज़ इल्म की तो वो दिखाएं, ज़रा दिखाएं। जी। मैं आपकी लिबर्टी लेते हुए लोगों को ये बताना चाहता हूँ, दोस्त अहबाब को ये बताना चाहता हूँ कि बुनियादी तौर पर ये एक मुकम्मल कोर्स तैयार किया गया है 12 महीनों पर मुश्तमिल, यानी बेसिकली ये 1 साल का कोर्स है। अच्छा। 1 साल का, लेकिन हमने उसको 3 सेमेस्टर्स पर तैयार किया है। उसके 3 सेमेस्टर्स होंगे। ये मराकज़ इल्म का पहले सेमेस्टर का निसाब मेरे हाथ में है। ये 4 महीनों पर मुश्तमिल होगा। अच्छा। कितने महीनों पर? 4 महीनों। और हर महीने और 4 महीनों पर मुश्तमिल होगा और उसके 16 लेक्चर्स हैं। सिर्फ 4 महीनों पर मुश्तमिल है और इसके अंदर कितने लेक्चर्स हैं? 16। तो 16 को 4 पर तकसीम करें, 4 ही बनते हैं। 4। तो 1 महीने के अंदर कितने लेक्चर होंगे? 4। और वो लेक्चर होगा 2 घंटों पर मुश्तमिल। 2 घंटों पर मुश्तमिल। और उसके अंदर 10 सब्जेक्ट्स हैं। कितने सब्जेक्ट्स हैं? 10, जिनमें से 4 लाजमी हैं और 2 वो रोटेटिंग हैं, यानी वो रोटेट होते रहेंगे। तो टोटल आपके पास 6 सब्जेक्ट्स हैं हर इतवार को या हर हफ्ते को पढ़ाने के लिए, क्योंकि टाइम्स के फ्रेम तो आप अपनी सहूलत के मुताबिक जो है ना वो मुकर्रर करेंगे। ड्यूरेशन उसकी 2 घंटे है। अच्छा। यानी 2 घंटे के अंदर आपने वो 6 सब्जेक्ट्स पढ़ाने हैं। तो एक सब्जेक्ट्स के लिए कितना टाइम दरकार है? 20 मिनट। 20 मिनट। तो 20 मिनट के अंदर, मिसाल के तौर पर मैं यानी मिसाल देता हूँ आपको कि आपने सबसे पहले तजवीद शुरू की है, तो तजवीद के लिए कितने मिनट हैं? 20 मिनट। इसके बाद फिर तर्जुमा और तफसीर है तो उसके लिए कितने मिनट हैं? 20 मिनट। और फिर उसके बाद सीरतुर रसूल है तो उसके लिए कितने? 20 मिनट। फिर उसके बाद फ़िक़्ह है तो फ़िक़्ह के लिए भी 20 मिनट। फिर उसके बाद अकायद हैं तो अकायद के लिए 20 मिनट, अफ़कार हैं तो अफ़कार के लिए 20 मिनट। ठीक है, तो 20 मिनट। और इसके अंदर मैं आपके लिए बड़ी अहम बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि सिर्फ रीडिंग है, इसकी किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं है। इतना खूबसूरती के साथ इसको तैयार किया गया है और इतना आसान फ़हम अंदाज में, ना आपको किसी वजाहत की ज़रूरत है, ना किसी तशरीह की ज़रूरत है, ना किसी तौज़ीह की ज़रूरत है, एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है। बस सिर्फ आपने यू विल हैव टू जस्ट रीड आउट। आप अपनी नस्लों को इसमें से गुजारेंगे, नस्लों को। बाकी मैंने जैसा कि कहा कि आपको तफसीलात चाहिए तो तफसीलात इंशाल्लाह आपको कैंप में मिलेंगी। मैं सारी तफसीलात यहाँ बताना नहीं चाहता ताकि वो सरप्राइज़ बाकी रहे। सरप्राइज़ बाकी रहे। आप कहें जी शाहिद भाई के घर अल्लामा महमूद साहब ने तो सब कुछ बता दिया था, वहाँ कैंप में जाने की क्या ज़रूरत है? नहीं, सब्जेक्ट्स क्या क्या हैं वो भी हम वहाँ बताएंगे। उन सब्जेक्ट्स के अंदर हमने लिखा क्या है ये भी हम वहाँ बताएंगे। पढ़ाने का अंदाज़ क्या है वो भी हम कैंप में बताएंगे। टीचर कैसा होना चाहिए, मुताल्लिमीन कैसे होने चाहिए उस क्लास के अंदर, शुरका कैसे होने चाहिए, कहाँ ये क्लास करनी है, ये सारी तफसीलात इब्तिदान मैंने बता दी हैं, लेकिन ये सारी तफसीलात इंशाल्लाह वहाँ होंगी। बस सिर्फ इतना समझ लीजिए कि ये 1 साल पर मुश्तमिल है, जिससे हम चाहते हैं कि नई नस्लों के अंदर, अफराद के अंदर एक इनकलाब बपा हो
ان کے اخلاق کے اندر، ان کے کردار میں، ان کی سوچ میں، ان کی فکر میں، نظریات میں بہتری آئے، اور ان کے اندر ایک ایسی پازیٹیو چینج آئے کہ جس سے یہ معاشرہ تبدیل ہو جائے، پھر یہ ملک تبدیل ہو جائے، پھر انقلاب کی راہ جو ہے وہ ہموار ہو، جس سے لوگوں کی سوچ نہ بدلے، لوگوں کی فکر نہ بدلے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ملک پاکستان میں سبز انقلاب آئے، گرین ریولوشن آئے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو، اپنی نئی نسلوں کو ایجوکیٹ کریں۔ جی تو بالکل سال کا نصاب ہے، بالکل 3 سیمسٹرز پر مشتمل ہے، ایک سیمسٹر 4 مہینے کا ہے، اس میں 16 لیکچر ہیں، اور 16 سے مراد یہ ہے کہ ہر مہینے آپ کو کتنے لیکچر دینے ہوں گے؟ 4۔ 4 اور ہر لیکچر کتنے گھنٹوں پر مشتمل ہے؟ 2 اس میں آپ نے 6 سبجیکٹس پڑھانے، صحیح تو یہ سارا اس کا لائے عمل ہے۔ تو ہم نے اس کو بڑا کمپریہنسو بنایا ہے، اخلاق، کردار، سوچ، فکر، نظریہ، یہ تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے۔ انشاءاللہ اس سے خیر کے راستے نکلیں گے انشاءاللہ۔ سر جی اس میں کوئی عام تھوڑا پڑھا لکھا جو اردو اچھی پڑھ لیتا ہے، تو کوئی عام کارکن، عام سے مراد ہے جو تھوڑا پڑھا لکھا ہے، اردو اچھی پڑھ لیتا ہے، تجوید تھوڑی پڑھ لیتا ہے، قرآن پاک اچھے طریقے سے پڑھ لیتا ہے، تو کیا وہ بھی ایز اے ٹیچر مرکز علم چلا سکے گا؟ ہم نے جو اس میں شرط رکھی ہے نا محترم شاہد بھائی، وہ رکھی ہے کہ کم از کم میٹرک، جی جی یا پھر جو اردو اچھا لکھنا پڑھنا جانتا ہے، ٹھیک ہے، تلفظ اچھا ہو، تلفظ بول اچھا ہو، سکتا ہو۔ تلفظ ہو جائے گا اچھا۔ ہم نے یہ بھی شرط نہیں لگائی کہ تلفظ بہت اچھا ہو، ٹھیک ہے۔ ہاں، ہم اس کے لیے باقاعدہ ٹریننگ کیمپس اسی لیے منعقد کر رہے ہیں، اس کے لیے باقاعدہ ہم تربیتی ویڈیوز بھی جاری کریں گے صحیح بعد صحیح میں۔ صحیح، زبردست۔ ہر ہفتے جس لیکچر کا جو ہے وہ آگے دینا ہوگا تو ہم اس کی باقاعدہ ویڈیو بنا کر بھیجیں گے کہ آپ نے تجوید ایسے پڑھانی ہے، آپ نے ترجمہ تفسیر ایسے پڑھانا ہے، آپ نے فقہ ایسے پڑھانی ہے۔ تو ساری جو ویڈیوز ہیں وہ تیار ہو رہی ہیں مرکز پر، نظامت کورسز ہی کر رہی ہے تیار، تو انشاءاللہ وہ بھی چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ تو اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور پھر بہتری کی گنجائش ہر جگہ رہتی ہے شاہد بھائی۔ جی جی مثال کے طور پر آج کسی نے لیکچر دیا ہے تو ہو سکتا ہے اس کے اندر بہت ساری خامیاں ہوں، اور لیکن ہو سکتا ہے نیکسٹ لیکچر کے لیے وہ اچھی تیاری کر لے۔ 6 دن ہوں گے آپ کے پاس، آپ صرف 3 دفعہ 2 دفعہ اس کو ریڈ آؤٹ ہی کر لیں تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ آپ پھر اس کلاس کو ہم باقاعدہ، وہ پروفیشنل کلاس تو نہیں ہوگی لیکن اس کو ہم کلاس روم کا ماحول دیں گے، ایک بندہ پڑھنے والا ہے، باقی سب سننے والے ہیں، تو یہ جسٹ ریڈنگ ہے، یہ اس میں وضاحت نہیں ہے، اس میں تشریح نہیں ہے، تو جسٹ ریڈنگ ہے۔ مسائل خود بخود آپ جب پڑھیں گے تو حل ہوتے جائیں گے۔ بالکل بالکل، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے کارکنان جو ضلع سیالکوٹ میں میرے جیسے معمولی کارکنان ہیں اور وابستگان ہیں، ان کو بھی اس ٹریننگ سیشن میں شرکت کرنی چاہیے تاکہ وہ اپنے گھر میں ڈرائنگ روم میں 10 15 20 افراد کو اکٹھا کر کے مرکز علم قائم کر لیں۔ اس کے لیے ہم نے کوئی بڑے بڑے مدارس کا انتخاب نہیں کیا، صحیح، بڑی بڑی مساجد کا انتخاب نہیں کیا۔ یہ ہو سکتا تھا کہ ہم یہ کتاب تیار کرتے اور خطباء کو ہی دے دیتے کہ آپ یار یہ موضوع رکھیں اس جمعے کا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس میں آپ نے ایک ایک فرد کو ٹارگٹ کرنا ہے، براہ راست ایجوکیٹ کرنا ہے، اور گھر میں، اور اس میں خرچہ زیرو ہے۔ آپ اپنے آنے والے گھر میں لوگوں کو اگر پانی پلا سکتے ہیں ٹھنڈا تو ٹھیک ہے، دیٹس گڈ، لیکن چائے پلانے کی کوئی پابندی نہیں ہے، کھانا کھلانے کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ آئیں، 2 گھنٹے کا ٹائم دیں، اس لیکچر میں سے گو تھرو ہو، تو پھر انشاءاللہ العزیز دیکھیے اس معاشرے کے اندر تبدیلی کیسے آتی ہے۔ انشاءاللہ ضرور۔ اور اس کی معاشرے میں بڑی اشد ضرورت پہلے ہی محسوس کی جا رہی تھی۔ جی جی، میرا خیال ہے جب آپ لاسٹ ٹائم تشریف لائے یا اس سے پہلے، شاید فرسٹ ٹائم نظامت کورسز کی ٹیم ہمارے گھر تشریف لائے تو ہم اس موضوع پہ بات کر رہے تھے جی جی، کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو، اپنے بچوں کو کیسے دین کی بنیادی تعلیمات کیسے دیں، ان کو کیسے ایجوکیٹ کریں کہ وہ دین کے ساتھ لنک بھی ہوں، ان کو ضروری معلومات ہوں کہ وہ اچھے طریقے سے نماز پڑھ سکیں، ان کو بنیادی عقائد کا معلوم ہو، ان کو کچھ شعور ہو، سمجھ ہو کہ ہم ایک فکر، ایک نظریہ اور دین کا میسیج اپنی نسلوں کو کیسے ٹرانسفر کریں۔ تو اس پہ ہم نے تفصیلی آپس میں گفتگو کی تھی کہ ایک نصاب ایسا ہونا چاہیے۔ تو وہ ماشاءاللہ جی نظامت کورسز ٹیم کی اتنی مخلصانہ سوچ ہوتی ہے، اتنی وہ مخلصانہ ڈسکشن تھی کہ یہ ہم سوچ رہے تھے کہ کوئی رائے مرکز میں کوئی تجویز پیش کریں، تو یہ ابھی سوچ ہی رہے تھے
تو قائد محترم نے قبلہ حضور نے یہ اعلان فرما دیا اور مراکز علم باقاعدہ اعلان بھی ہو گیا، اور آج نصاب ہمارے ہاتھوں میں ہے، باقاعدہ نصاب لکھا گیا. اس کو یہ کورس بھی جو ہے نا وہ نصاب بھی جو ہے نا نظامت کورسز نے ہی تیار کیا ہے. جی. اور یہاں پر یہ بھی شاید بھائی آپ کو بتاؤں کہ ہمارا ایک شعبہ تھا پہلے، شعبہ کورسز. جی جی اب اللہ پاک نے جو ہے نا وہ کرم کیا ہے. ماشاء محترم علامہ حافظ سعید رضا بغدادی صاحب کی انتھک محنتیں ہیں، ماشاء اور شعبہ کورسز جو نظامت میں تبدیل ہوا تو اس میں محترم علامہ محمد سرفراز قادری صاحب کی انتھک کوششیں ہیں، علامہ حسن جماعتی صاحب کی دن اور رات کی سٹرگل ہے، ماشاء اللہ. اور پھر جو ہے نا وہ پوری ٹیم مل کر اس میں اس کا کنٹریبیوشن ہے. ہم راتوں کو جاگتے ہیں سر، دن کو بھی جاگتے ہیں، اور ماشاء بڑا اللہ، اس میں محنت ماشاء کی ہے. یہ ہم ساتھ کورسز بھی کروا رہے تھے، اور ساتھ آن لائن میٹنگز کر کے یہ نصاب تیار ہوا ہے. اور پھر اس کو پوری ایک نصاب کمیٹی بنی، اس کمیٹی نے اس کو اپروو کیا. اچھا شاید بھائی اس میں ایک بڑی کمال کی بات ہے، وہ بات یہ ہے کہ جس کسی نے جو تجویز دی ہے نا کہ یہ شامل ہونا چاہیے، بحمد اللہ تعالی ہم نے وہ شامل کر دیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کسی نے کہا جی قرآن پاک سے ہی پڑھنا نہیں آتا، وہ ہم نے تجوید شامل کر دی. کسی نے کہا جی قرآن مجید پڑھتے ہیں لیکن ترجمہ نہیں آتا، ہم نے شامل کر دیا. کسی نے کہا جی حدیث پاک ہونی چاہیے، ہم نے کہا جی ٹھیک ہے حدیث پاک بھی شامل کر دیتے ہیں. کسی نے کہا جی فقہ شامل کریں، ہم نے فقہ بھی شامل کر دی. کسی نے کہا عقائد شامل کریں، بدعقیدگی بہت بڑھ رہی ہے، ہم نے عقائد بھی شامل کر دی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس میں یعنی ہر چیز شامل ہے. بس آپ تیار ہوں، اپنی نسلوں کو تیار کریں اور ان مراکز علم کا حصہ بنیں. بے شک بے شک. آپ اپنے گھر میں گھر میں مرکز علم کھولیں، اس کے لیے کوئی شرط نہیں ہے. جسٹ یو ول ہیو ٹو فل اپ دا فارم. آپ کو اگر آپ مراکز علم کھولنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی فارم ہے، وہ فل کریں گے. وہ آن لائن موجود ہے، آن لائن ٹھیک ہے، وہ فل کریں. اور اگر آپ معلم بننا چاہتے ہیں تب بھی آپ فارم فل کریں، تاکہ آپ ایک دھارے میں آ جائیں، ایک سسٹم میں آ جائیں. تو پھر جا کے جو ہے وہ اس کو ہم پرفیکٹلی جو ہے وہ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. ہمارے راولپنڈی سے ہمارے دوست ہیں، تحریکی بھائی ہیں، جناب حافظ یاسر اوان صاحب. اچھا یوتھ لیگ کے بڑے پیارے نوجوان ہیں، بڑے ایکٹیو ہیں. تو انہوں نے ایک یہ سوال کیا ہے، میں پڑھ کے سنا دوں یا آپ؟ میں دیکھ لیتا ہوں. حافظ یاسر صاحب نے پوچھا سر ایک سوال ہے مراکز علم کے حوالے سے. بہت سے دوستوں کا کچھ لوگ تو پروفیشنل ٹیچر، ٹرینر یا کسی درجہ پر درس و تدریس سے وابستہ ہیں، تو وہ تو کسی حد تک کلاس میں 2 گھنٹے سامعین میں دلچسپی یا انٹرسٹ کیسے پیدا کر سکتے ہیں تاکہ لوگ 2 گھنٹے کی کلاس دل جمی کے ساتھ لے سکیں. ان لوگوں کے لیے 2-4 پوائنٹس اگر بتا دیں تو کہ وہ ایسے اپنے اسکل کو پالش کر سکیں. یہ بڑا زبردست سوال ہے. جی. اس میں یہ ہے کہ ٹیچنگ واقعی ایک اسکل ہے، اور لوگوں کو آپ کیسے انوالو کر سکتے ہیں. 2-3 چیزیں ہیں، میں 1-2 چیزیں پیش کر دوں گا. نمبر 1 ایک ان کا نیکسٹ سوال ہے ساتھ، یہ بھی شامل کر لیں، اسی سے ریلیٹڈ ہے. وہ لوگ جو پروفیشنل ٹیچر ٹرینر نہیں ہیں ان کے کچھ پوائنٹ بتا دیں. ٹھیک ہے، جی بتاتا ہوں. جی جی. ایک تو یہ ہے کہ آپ اپنے اندر یہ اسکل پیدا کریں کہ آپ اس کلاس کو انٹریکٹیو بنائیں. یعنی آپ مثال کے طور پر ریڈنگ ہی کر رہے ہیں تو ریڈنگ میں آپ جو آخری جملہ ہے وہ کہیں لوگوں کو کہ آپ کے ساتھ پڑھیں. پھر قرآن مجید کی آیت اگر پڑھنا چاہتے ہیں آپ تو آپ اس کو توڑ کے پڑھیں اور کہیں ان کو کہ آپ میرے ساتھ فالو کریں. یہ اگر آپ نے ہماری کسی ٹریننگ میں حصہ لیا ہے تو پھر آپ کو اس میں پرابلم نہیں ہوگی، آپ یہ آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. لوگوں کو انوالو کریں، ان کے ذہنوں میں سوالات چھوڑیں. نیکسٹ ویک کے لیے اسی کورس میں سے، اسی نصاب میں سے آپ چند سوالات کہیں اور لوگوں سے کہیں جی اگلے کلاس میں ہم اس پر یعنی آپ سے ایک رائے لیں گے یا اس پہ. تو اس کا طریقہ کار ہم بنا رہے ہیں کہ کیسے لوگوں کو ہم نے انوالو رکھنا ہے، کیسے لوگوں کو اپنے ساتھ شریک رکھنا ہے تاکہ اگلے سنڈے کو بھی وہ لوگ آ سکیں. تو یہ یقیناً ایک اسکل ہے. تو یہ اسکل ہم نے ہر کسی میں اندر پیدا کرنی ہے. موٹیویشنل اسپیکر ماں کے پیٹ سے موٹیویشنل اسپیکر بن کے پیدا نہیں ہوتا، وہ بھی اسکل سیکھتا ہے. تو ہم نے ان لوگوں پر محنت کرنی ہے. جو بندہ بھی مراکز علم کے معلم کا فارم فل کرے گا اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہماری ان ٹریننگ میں سے گزرے، اور جب گزرے گا تو انشاءاللہ العزیز اس کی صلاحیتوں میں بہت اچھا اضافہ ہوگا اور وہ کلاس کو ساتھ لے کے چلے گا. ہمارے ایک سینئر تحریکی رہنما ہیں پروفیسر راجہ ظاہر صدیق صاحب جیلم سے. ان کا سوال ہے کہ امتحان پاس کرنے والوں کے لیے اور جو مراکز علم کے معلمین ہیں، کیا ان کو کوئی استاد کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا؟
राजा साहब किबला कैसे हैं आप, तबीयत कैसी है? ये इट इज़ टू अर्ली, हम इस पर इंशाल्लाह डिस्कशन करेंगे और यकीनन हमने सोचा है कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको तो शिरकत का सर्टिफिकेट देना चाहिए, लेकिन जो असातिज़ा हैं, मुअल्लिमीन हैं, यकीनन उनके लिए भी सोचेंगे और ज़रूरी नहीं कि सर्टिफिकेट, उनके लिए शील्ड्स भी हो सकती हैं, बहुत कुछ हो सकता है। तो इंशाल्लाह इस पर सोचेंगे, हम इंशाल्लाह करेंगे। अभी फ़िलहाल तो इस पर मुशावरत जारी है और जैसे ही कोई चीज़ कंफर्म होगी तो फिर आपसे शेयर कर दी जाए। एक और भी उन्होंने सजेशन भी दी है जी। प्रोफेसर राजा साहब ने कि मराकज़ इल्म के अप्रूव्ड जो असातिज़ा होंगे, असातिज़ा ये कोर्स कराएं, आगे उनको इजाज़त दी जाए कि इम्तहान पास करने वालों को टीचिंग की भी इजाज़त दी जाए। तो नेक्स्ट वो ज़ाहिर है वो फिर अपने गली मोहल्ले में कायम कर लेंगे मराकज़ इल्म। जी तो ठीक ये है, तो सिलसिला चलता रहेगा। ये चलता रहेगा। अभी इस साल 5000 मराकज़ इल्म कायम होंगे। इस साल हमने इसको जो 25,000 मराकज़ इल्म है जी। इनको 5 साल पर तकसीम किया है अच्छा। और हर साल 5,000 खुलेंगे। तो ये इंशाल्लाह 5 साल के अंदर हमने 25,000 खोलने हैं। जी। और अल्हम्दुलिल्लाह हम टारगेट 5,000 का था, लेकिन हमारी तंजीमात ने और नायब नाज़मीन आला ने जो इस वक्त टारगेट ले लिया है वो मोर दैन 6,000 का है बिहम्दिल्लाह ताला। आसफ इब्राहिम मयू साहब है, उन्होंने सलाम अर्ज़ किया है जी और हाल अहवाल आपका पूछ रहे हैं। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आसफ मियाँ साहब। मेरा ये ख्याल है कि सेशन को जो है ना थोड़ा सा हम एंड की तरफ लेके जाएं, ताकि शायद भाई जी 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 हाँ, ताकि हम जो हमारी ट्रेनिंग है आज की उस हवाले से भी आगे बढ़ें। जी मैं जी फिर आपको दावत दूंगा आज 3 बजे। अगर आप सियालकोट या गिरदो नवाह में या सियालकोट की किसी तहसील से ताल्लुक़ है तो आज के चांस को मिस ना कीजिएगा। बार बार निज़ामत कोर्सेज़ नहीं आएगी, क्योंकि वजह यह है कि हमारे पास पूरा मुल्क है। हम अभी KPK से हज़ारा जोन से आ रहे हैं और नेक्स्ट हमने KPK और बलूचिस्तान और फिर उसके बाद सिंध, ये पूरे अभी सूबे जो हैं वो खाली हैं, अभी हमने वहाँ जाना है। तो डिमांड्स बहुत ज़्यादा हैं। आज के मौके को गनीमत जाने, जितनी जल्दी हो सकता है 3 बजे तक आप साहिब मैरिज हॉल शाहपुरा चौक में पहुँचें ताकि आप उस क्लास में शरीक हो सकें। जी शायद जी, बहुत शुक्रिया जी। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया, अलामा साहब का बहुत शुक्रिया, तो निज़ामत कोर्सेज़ टीम का बहुत शुक्रिया और उनको सियालकोट में तहे दिल से खुश आमदीद। अलामा सर हाफ़िज़ सईद रज़ा बगदादी साहब की क़यादत में पूरा वफ़द आज के ट्रेनिंग कैंप के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। रवां दवां है। रवां दवां है रास्ते में और इंशाअल्लाह वो पूरे टाइम पे पहुंच जाएंगे। जी इंशाअल्लाह। वो मुसलसल हमारे राब्ते में है। तो अब हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम भी टाइम पे पहुंच जाएं साहब मैरिज हॉल, ताकि बर वक्त प्रोग्राम शुरू हो, बर वक्त उसका क्लोजिंग हो सके। तो तमाम दोस्तों से गुजारिश और रिक्वेस्ट यही है कि आज का मौका किसी सूरत मिस ना करें, जी जी क्योंकि अगर हम मुअल्लिम नहीं बनेंगे तो कम अज़ कम हम मुंतज़मीन तो होंगे। जी जी हमें पता तो होगा क्लास को मैनेज कैसे करना है, अरेंज कैसे करना है, किसी मुअल्लिम को मुकर्रर करना है और इस सिलसिले को गली गली महल्ला महल्ला चलाना है। ये ऐसा नहीं है कि किसी यूनियन कौंसिल में एक बन गया, कोई रस्मी कार्रवाई हो गई, कोई कागजी कार्रवाई हो गई तो बस ठीक है जी काफ़ी है, ऐसा नहीं होना। यह हर यूनियन कौंसिल में हर गली में बनने हैं मराकज़ इल्म। तो हमारे जो ज़िम्मेदारान हैं, जो हमारे तहरीकी भाई हैं, जो कारकुनान हैं जिन्होंने इस बहुत बड़े प्रोजेक्ट को लेके चलना है, वो ज़रूर इसमें शिरकत करें। अगर कोई समझता है यार मैं तो मुअल्लिम बन नहीं सकता, मुझे तो झिझक फील होती है, मैं तो 10 बंदों में बोल नहीं सकता, कोई बात नहीं, वो आए तो सही। जी जी ट्रेनिंग होगी तो हो सकता है उससे बोलना आ जाए, बोलना चाहिए। या कम अज़ कम वो अपने घर में मरकज़ इल्म कायम करके किसी एक दोस्त की जिम्मेदारी लगा देगा, वो मुअल्लिम बन जाएगा। हम आपको फ़न खिताबत भी सिखा देंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह। तो ये देखें सारे चांस। एक ट्रेनिंग कैंप में कितना कुछ सिखाएंगे जी और इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो मेरा ख्याल है कि ज़रूर शिरकत करनी चाहिए। जी और ये मैसेज सिर्फ सियालकोट के लिए नहीं, नेक्स्ट जो सिटीज़ हैं जिनमें मतवक्के आने वाले दिनों में एक सीरीज़ है, हम पेशावर जा रहे हैं, कोहाट हर जा रहे जगह हैं, DI खान जा रहे हैं, फिर माशाल्लाह। पूरा जनूबी पंजाब, मुल्तान, फिर उसके बाद आगे मुजफ्फरगढ़ और पूरा लिया और यानी पूरे तमाम शहरों में जा रहे हैं। और फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ जुलाई के दूसरे हफ्ते में इंशाअल्लाह हम जो है वो पूरा सिंध जा रहे हैं।
سندھ میں یعنی کراچی تو ہم آلریڈی ہوئے ہیں، سندھ میں پورا حیدرآباد سے لے کر ماتلی اور پھر یہ پورے علاقے جو ہیں ان میں جا رہے ہیں. یہ ہمارے ایک بھائی ہیں تجمل رسول بندیشہ صاحب، وہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم سر، معلمین کو شریعہ کا مکمل کورس کروایا جائے گا، اس طرح معلمین پلس علماء تیار ہو جائیں گے؟ ان کا سوال ہے کہ کیا علماء تیار ہونے لگ جائیں گے مراکز علم میں؟ نہیں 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 نہیں، آپ کو بندیشہ صاحب غلط فہمی ہوئی ہے. ہم کوئی علماء تیار نہیں کر رہے، اس میں صرف ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو دین کی جو ابتدائی چیزیں ہیں جس میں تجوید ہے، ترجمہ ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ ہے، فقہ کے بنیادی مسائل بالکل مختصر، تاکہ جو ہمارے معاشرے میں جہالت پریویل کر رہی ہے اس جہالت کا خاتمہ کیا جا سکے. اس کے لیے ہم ایک مخصوص نصاب سے، ابتدائی نصاب سے لوگوں کو گزار رہے ہیں. نعمان مغل صاحب بھی کافی ان کے سجیشن آ رہی ہیں، تو اس میں انشاءاللہ نعمان مغل قادری صاحب سے بات ہوگی. جی جی تو ضرور. چھوٹے چھوٹے ان کی سجیشن آپ ہیں وہ یہ سیشن ایک اور رکھ لیں جی جو کہ ہم بیٹھ جائیں گے کسی دن، میں جہاں کہیں ہوں گا وہاں سے لائیو ہو جاؤں گا، آپ یہاں سے لائیو ہو جی جائیں. جی جی تو اس بالکل طرح ہو سکتا ہے، کیا ہو جا سکتا سکتا ہے، ہے کریں گے انشاءاللہ. جو آپ کے ذہنوں میں سوالات ہوں. ہاں اس میں ہم نیکسٹ نعمان مغل بھائی ہم نیکسٹ الگ سے بھی ایک کر لیں گے پروگرام انشاءاللہ. تو تمام دوستوں کا بہت شکریہ، علامہ صاحب کا، نظامت کورسز ٹیم کا، اور تحریک منہج اقران ضلع سیالکوٹ کے قائدین کا کہ جنہوں نے یہ ایک سنہری موقع فراہم کیا اور انتظامات میں لگے ہیں. اور ہماری نئی ٹیم جو تنظیم نو ہوئی ہے اس میں محترم حافظ احتشام محمود صاحب صدر منتخب ہوئے ہیں، سلیکٹ ہوئے ہیں مرکز کی جانب سے، اور ناظم تحریک منہج اقران سیالکوٹ اے شہزاد رؤف صاحب. ان دونوں احباب کو بہت بہت مبارکباد. اللہ تعالیٰ پیارے آقا علیہ السلام کے صدقے ان کے لیے کامیابیاں اور ہر موڑ پہ کامیابیاں عطا فرمائے، آمین آمین. اور آسانیاں پیدا فرمائے. جی آمین. تو انشاءاللہ بہت ورکنگ ہوگی، امید ہے کہ نئے جذبے کے ساتھ، نئے جوش کے ساتھ کمال ورکنگ ہوگی. ابھی مرکز کی جانب سے ایوارڈ بھی موصول ہوا ہے، اس پہ بھی ضلعی ٹیم کو مبارکباد. امید ہے کہ نیکسٹ بھی یہ پوزیشن والا سلسلہ بڑھتا چلا جائے گا، بڑھتا جائے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.